پیدائش ابو دھابی میں ہوئی، میری پرورش بھی وہیں پر ہوئی، اسکولنگ کافی حد تک وہاں پر ہوئی. پھر مجھے یاد ہے 2003 میں جب میں چھٹیاں منانے بامبے آئی تھی، تب پہلی بار مجھے آشوتوش گوارکر کے اسسٹنٹ نے اسپاٹ کیا تھا ہل روڈ پہ، اور انہوں نے مجھے بولا سودیش کے لیے ٹیسٹ کرنے کے لیے، کیونکہ خاندان میں کوئی بھی نہیں تھا فلم انڈسٹری سے. تھوڑی ہچکچاہٹ ہوئی، لیکن تب یہ کانفیڈنس تھا کہ آشوتوش گوارکر ہیں، بہت ہی کلین فلمیں بناتے ہیں، فیملی اورینٹڈ فلم بناتے ہیں، اینڈ آسکر نامنی ڈائریکٹر ہیں. تو آڈیشن دے دیا، شارٹ لسٹ بھی ہوئی، چار مہینے ہولڈ پہ تھی، لیکن پھر آشو سر نے بولا کہ تم بہت چھوٹی لگتی ہو شاہ رخ خان کے اپوزٹ. تب شاید کہیں کیڑا بیٹھ گیا تھا کہ چلو ایکٹنگ کر سکتے ہیں. پھر 2008 سے 2010 تک تب تھا شوق فلمیں کرنے کا، تو فلمیں کی. پھر آشو سر کی کھیلے ہم جان جی جان سے بھی کی میں نے، جس کے لیے آئی تھنک شاید پورے کاسٹ میں سے میں ہی اکلوتی ایک تھی جس کا نامنیشن ہوا تھا بیسٹ بریک تھرو پرفارمنس کے لیے. اور پھر 2011 سے میں نے انڈسٹری چھوڑ دی تھی، لیکن آئی تھنک وہی کہتے ہیں ڈیسٹنی ہے. پھر سے گھر بیٹھے بیٹھے فکرے مل گئی، بجاتے رہو مل گئی، انکر اورورا مرڈر کیس مل گئی، اس کے بعد میں نے 5 ساؤتھ فلمس کی ہیں. پر اب یہ ہے کہ فلمیں کرتی ہوں لیکن فلموں کے پیچھے بھاگتی نہیں ہوں، اور فلموں کو اپنی پوری دنیا نہیں بنا لیا میں نے، میں باقی اور بھی کافی کچھ کام کرتی ہوں. میں ساؤتھ میں کافی فلمیں کرتی ہوں، فکرے کے بعد میں نے 4 ساؤتھ انڈین فلمس کی ہیں، تو میری بھی 2 اور فلمس ریلیز ہونے والی ہیں. آج کل ہمارے دیش میں جو ہو رہا ہے، کبھی آپ دیکھیں کہ کسی کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے سڑک پہ، تو صرف دیکھیے نہیں، جا کے کچھ کریے، اینڈ جلدی سے ویڈیو کلپ لگا کے بنا کے یوٹیوب پہ ڈال دیجیے. ایسی ہی کئی انٹرسٹنگ باتوں کے لیے سبسکرائب کیجیے بالی ووڈ والا کو. ڈو شیئر یور فیڈ بیکس، کمنٹ آن آور اسٹوریز، اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو لائک دی اسٹوریز.